اللہ ان ظالموں سے نپٹے, دین کو برباد کرنے والوں کا اللہ ناکام کرے. میں نے جو ذکر کیا تھا نا کائمہ اہل بیت علیہ السلام نے چار حمدوں کا کہا کہ جب آنکھ کھلے تو پڑھے, تو ساتھیوں نے کہا وہ ریکارڈ ہو جانی چاہیے, قاری صاحب بھی لکھ رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, انشاءاللہ جمعہ میں ہی لوگوں کو دی جانی چاہیے. یہ الحمدللہ الذی احیانی, الحمدللہ الذی احیانی بعد ما ماتنی وإليه النشور, الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولم يجعلني في سائر الأمم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعل في يد النار, لوگوں کے ہاتھوں کا مجھے محتاج نہیں کیا, اپنے ہاتھ میں میرا رزق رکھا, یہ بھی اس کی مہربانی, محتاج نہیں بنا. الحمد للہ الذي ستر عيوبي عن الناس ولم يفضحني, اس اللہ کا شکر ہے جس نے میرے عیب لوگوں سے چھپا کر رکھے ہوئے ہیں اور مجھے رسوا نہیں کیا. چاروں کلمے آپ نے سن لیے کیسے موتی. وصلی اللہ تعالی علی عبد اللہ و رسول خاتم النبیین سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحاب اجمعین, آمین یا رب العالمین.